अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान हाफिज़ तैयब रज़वी और आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही प्यारा प्रोग्राम जिसका नाम है मिलाद रहेगा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाखा करोड़ा बेहद शुमार शुक्र है कि जिसने हमें अपने महबूब अलैहिस्सलाम का उम्मती बनाया और इस नेक राह पे हमें गामज़न फरमाया। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ये हमेशा से दुआ रहेगी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें खुलूस अता फरमाए और हमेशा हमारे मुंह से, हमेशा हमारी ज़ुबान से कलमा हक जारी फरमाए। और अगर कोई ऐसा जुमला हमारी ज़ुबान से निकल गया तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने हबीब के माफ़ फरमाए। तो नाज़रीन किराम, आज एक मरतबा फिर से हम हाजिर हुए हैं एक नए टॉपिक, नए प्रोग्राम के साथ। और आज का हमारा टॉपिक बहुत ही अहम है, अकायद अहले सुन्नत। अहले सुन्नत के अकायद अगर देखा जाए तो हर अकीदा ही बड़ा जो है मोतबर और बहुत ही अहम है। अगर इससे पहले जैसे कि हमने ख़त्म नबूवत के टॉपिक पे बात की थी कि अहले सुन्नत का सबसे अहम अकीदा ख़त्म नबूवत है, बल्कि हर मुसलमान का। लेकिन अहले सुन्नत के हमने सोचा कि बाकी अकायद के बारे में भी बात करना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो हमें ये समझ लेना चाहिए कि अकीदा कहते किसे हैं। अकीदा जो है अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है, जिसका उर्दू मीन है गिरा। तर्जुमा जिसका उर्दू अगर इसकी ट्रांसलेट करें तो उसका मतलब है गिरा। यानी कि अगर गिरा जितनी मजबूत होगी, जितनी टाइट होगी, उसके अंदर की चीज़ भी इतनी महफूज होगी, उतनी सिक्योर होगी। तो इसी तरह अहले किसी भी मुसलमान का अकीदा जितना मजबूत होगा, उसका ईमान उतना ही महफूज होगा। तो इसलिए हमें अपने बच्चों के अकीदे पे बहुत फोकस करना चाहिए और उनको अकीदे के हवाले से हमेशा मजबूत बनाना चाहिए। नाज़रीन काम, कितने अजीब हैं वो लोग कि जो मुसलमान होने के बाद कहते हैं कि भाई हम नबी जैसे और नबी हम जैसे। अस्तगफुरुल्लाह। तो भाई सबसे पहला तो मेरा सवाल ये है कि भाई हम नबी जैसे और नबी हम जैसे कैसे भला हो सकते हैं? कहाँ वो इमामुल अंबिया। अल्लाह अकबर। आइए नाज़रीन करम, अगर बात की जाए नबी की, मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे हैं और लोग आकर दस्तक देते हैं कि हुजूर बाहर तशरीफ़ लाएं और आकर हमें दीन सिखाएं। लेकिन रब कुरान नाजिल फरमा देता है, इन्नल्लज़ीना युनादूनका मिन वराइल हुजुरात अक्सरुहुम ला याकिलून। या महबूब, ये जो बेशक तुम्हें जो हुजरों के बाहर से पुकार रहे हैं ना, अक्सरुहुम, इनमें से अक्सर वो हैं, ला याकिलून, कि जिनको अकल नहीं है। नाज़रीन करम, आप देखें रब किन को कह रहा है कि इनको अकल नहीं है? जो दीन सीखने आए हैं। तो क्या अब तुम लोग रब पे भी फतवा लगा दोगे? अस्तगफिरुल्लाह। अल्लाह अकबर। तो रब कुरान में कह रहा है, महबूब ये जो आपको हुजरों के बाहर पुकार रहे हैं ना, अक्सर हम ला याकिलून, इनमें से अक्सर तो वो हैं जिनको अकल नहीं है। भाई रब क्या साबित करना चाह रहा है? क्यों उनको अकल नहीं है? क्या वो दीन सीखने आ गए हैं? नहीं नहीं, रब ये बताना चाह रहा है कि महबूब इनको आपके अदब का नहीं पता। अल्लाह अकबर। कि महबूब आराम फरमा रहे हैं, इनको नहीं पता कि महबूब की नींद में खलल पड़ जाएगा। महबूब, दीन ज़रूरी नहीं है, आपकी नींद सबसे ज़रूरी है। और अगर बात की जाए हमारी, तो हम जब सोए हों तो कोई बहाना नहीं चलता, अपने वक्त पे आवाज़ आ जाती है, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, उठ जाओ, तुम्हारी नींद से रब की नमाज बेहतर है। नाज़रीन करम, फ़र्क वाज़े ज़ाहिर हो गया। अगर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे हों, लोग दीन सीखने आए, तो रब कुरान में कहता है कि इन्नल्लज़ीना युनादूनका मिन वराइल हुजुरात अक्सरुहुम ला याकिलून। महबूब ये जो आपको हुजरों के बाहर से पुकार रहे हैं, इनमें से अक्सर वो हैं कि जो बेअकल हैं, कि इनको महबूब के अदब का नहीं पता कि महबूब आराम फरमा रहे हैं और ये दीन सीखने आ गए। रब अपने महबूब के बारे में कहता है, महबूब दीन ज़रूरी नहीं, आपकी नींद ज़रूरी है। और हमारी बात जब बात आती है हमारी, तो रब कहता है कि तुम्हारी नींद नहीं बल्कि नमाज बेहतर है। अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, उठ जाओ, तुम्हारी नींद से नमाज बेहतर है। देखिए ये तो अल्लाह ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया कि महबूब दीन से ज़रूरी आपकी नींद है। और अगर बात की जाए सहाबा कराम की, तो सहाबा कराम ने भी इस पे अमल पैरा होकर साबित किया। हज़रत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपकी गोद में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सर मुबारक रखकर आराम फरमा रहे हैं और नमाज असर का वक्त जा रहा है।
تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے نماز عصر کو قضا کر دینا یہ تو گوارا کر لیا، لیکن محبوب کی نیند میں خلل ڈالنا ہرگز گوارا نہ کیا۔ جب میرے حضور بیدار ہوئے اور اشارہ کیا اور سورج الٹے پاؤں پلٹ کے واپس آیا اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی نماز ادا کی۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا تھا نا، قضا ہوں گی کیسی نمازیں علی کی کہ موجود ہیں جب دعائیں نبی کی۔ اللہ اکبر۔ تو ناظرین کرام، نبی میں اور ہم میں فرق واضح ظاہر ہو گیا۔ دیکھیں اگر بات کی جائے نا ہماری، ہم تو بھائی قربان ہیں، ہم تو کہتے ہیں ہم تو حضور کے در کے جو غلام ہیں، ان کے بھی جو در کے غلام ہیں، ان کے در کے جو کتے ہیں نا، ان کے بھی ہم قدموں کی خاک کے برابر نہیں ہیں۔ لیکن یہ جو ہم جواب دے رہے ہیں یہ ہم ان لوگوں کو دے رہے ہیں استغفر اللہ، جو کہتے ہیں ہم نبی جیسے اور نبی ہم جیسے۔ اللہ، تو ناظرین کرام یہ کیسا مسلمان ہے کہ جو مسلمان ہونے کے بعد کہتا ہے کہ نبی غیب کا علم نہیں جانتا، جو مسلمان ہونے کے بعد کہتا ہے اللہ اکبر کہ نبی ہماری پکار کو نہیں سنتا، ہمارے نبی ہمارے درود کو نہیں سنتے۔ استغفر اللہ۔ اللہ رب العزت سے ہمیشہ یہ دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ رب العزت ہمیں ایسے بد عقیدہ لوگوں سے اور ہماری نسلوں کو بھی ایسے لوگوں سے ہمیشہ کے لیے بچائے رکھے۔ اور اللہ رب العزت کا لاکھ کروڑ بے حد و شمار شکر ہے کہ جس نے ہمیں صحیح العقیدہ ماں باپ کے گھر پیدا کیا اور ہمیں صحیح عقیدہ عطا فرمایا۔ اللہ اکبر۔ تو آئیے ناظرین کرام اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں، بچوں سے سوال و جواب کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ تو میرا سب سے پہلا بچوں آپ لوگوں سے سوال یہ ہے کہ اہل سنت کی کوئی سے 3 عقائد بیان کرتے ہیں۔ جی زبیر آپ بتائیں۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابھی بھی اپنے روضہ مبارک میں زندہ ہیں۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غیب کا علم جانتے ہیں۔ ہمارے پیارے نبی، ہم اپنے پیارے نبی کو پکارے تو وہ ہماری پکار ضرور سنتے ہیں۔ ہمارے نبی ہماری پکار کو ضرور سنتے ہیں۔ بھائی آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ تینوں ہی عقائد آپ نے بہت پیارے بتائے کہ ہمارے نبی آج بھی زندہ ہیں اور وہ غیب کا علم بھی جانتے ہیں اور وہ ہماری پکار کو سنتے بھی ہیں۔ اللہ اکبر۔ اور ہمارا تو یہی عقیدہ ہے، لیکن اللہ ان لوگوں کو بھی ہدایت عطا فرمائے تو جو استغفر اللہ مسلمان ہونے کے بعد اپنے نبی کے بارے میں ایسا جو ہے بد ذہن رکھتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ تو آئیے اپنے اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو بچوں میرا اگلا سوال آپ لوگوں سے یہ ہے کہ اہل سنت کسے کہتے ہیں؟ بھائی یہ بھی تو پتہ ہونا چاہیے نا کہ اہل سنت کہتے کسے ہیں۔ تو بچوں میرا آپ لوگوں سے سوال یہ ہے کہ اہل سنت کسے کہتے ہیں؟ شان آپ بتاؤ۔ صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے والی جماعت کو اہل سنت کہتے ہیں۔ صحابہ کرام کے نقش قدم پہ چلنے والی جماعت کو اہل سنت کہتے ہیں۔ بھائی آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ یعنی کہ اہل سنت جو نام ایک ٹائٹل ہے وہ صحابہ کرام کی جماعت کا ہے، اور جو ان کے نقش قدم پہ چلتے آ رہے ہیں وہی اہل سنت والجماعت ہیں۔ ماشاءاللہ بھائی آپ کا جواب بہت اچھا آپ نے جواب دیا۔ تو آئیے اپنے اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو بچوں میرا اگلا سوال آپ لوگوں سے یہ ہے، جو اہل سنت سے الگ ہو جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ جی عبداللہ آپ بتائیں۔ جو اہل سنت سے الگ ہو جائے اسے فرقہ کہتے ہیں۔ جو اہل سنت سے الگ ہو جائے اسے فرقہ کہتے ہیں۔ بھائی آپ کا جواب درست ہے، ماشاءاللہ۔ بھائی عبداللہ نے بہت اچھا جواب دیا کہ جو اہل سنت سے الگ ہو جائے اسے فرقہ کہتے ہیں۔ ناظرین کرام یہ ہمیشہ یاد رکھیے گا، اہل سنت کوئی فرقہ نہیں بلکہ اہل سنت جماعت ہے۔ اللہ اکبر۔ اور جو اس سے الگ ہو جائے وہ فرقہ کہلاتا ہے۔ تو آئیے اسی سے ریلیٹڈ بچوں سے پوچھ لیتے ہیں کہ فرقہ کہتے کسے ہیں؟ اللہ اکبر۔ تو آئیے بچوں ذرا اس کو بھی آپ ایکسپلین کر دیجیے گا کہ فرقہ کون سی زبان کا لفظ ہے، اس کا مطلب کیا ہے، ذرا ہمیں بھی تو بتائیں۔ جی شیان آپ بتا دیں۔ فرقہ عربی زبان کا لفظ ہے اور اس کا مطلب ٹکڑا ہے۔ فرقہ عربی زبان کا لفظ ہے کہ جس کا مطلب ہے ٹکڑا۔ اللہ اکبر۔ کیا مطلب ہے؟ فرقہ عربی زبان کا لفظ ہے کہ جس کا مطلب ہے ٹکڑا، یعنی کہ اہل سنت کی جماعت ہے جو اس سے الگ ہو جائے وہ کیا بن جاتا ہے؟ ٹکڑا۔ تو اہل سنت کوئی فرقہ یعنی ٹکڑا نہیں بلکہ ایک جماعت ہے، بلکہ صحابہ کرام کے نقش قدم پہ چلنے والی جماعت ہے۔ اللہ رب العزت ہمیشہ ہمیں اہل سنت کے عقائد پہ قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو ماشاءاللہ بچوں آپ نے بہت اچھے سوالوں کے جواب دیے، آپ سب کا بہت شکریہ۔ ناظرین کرام آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا، اور امید کرتا ہوں آپ کو ہمارا پروگرام پسند آتا ہوگا اور بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہوگا۔ تو یہاں پہ ہمارے اس پروگرام کا ٹائم کمپلیٹ ہوا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملیں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔